انسانی جان سب سے قیمتی، پتنگ بازوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ ڈی آئی جی آپریشنز وقاص نذیر کی ہدایت پر شہر کے مختلف علاقوں میں آپریشن، 54 پتنگ باز گرفتار، متعلقہ تھانوں میں مقدمات درج۔ پولیس کے مطابق کینٹ ڈویژن سے 21، ماڈل ٹاؤن ڈویژن سے 17، سٹی ڈویژن سے 9، اقبال ٹاؤن ڈویژن سے 5، جبکہ صدر ڈویژن سے 2 پتنگ باز گرفتار کیے گئے۔ کریک ڈاؤن میں سب سے بڑی کاروائی شدرا ٹاؤن پولیس نے کی۔ ایس ایچ او عدنان شیخ نے بتایا کہ ملزم فیصل کو گرفتار کر کے اس کے قبضے سے 350 سے زیادہ پتنگیں اور 50 ڈور کی چرخیاں برآمد کر لی ہیں۔ ایس ایچ او شیخ عدنان کا کہنا تھا کہ گرفتار ملزم سے تفتیش جاری ہے۔ کیمرامین لطیف کے ساتھ فیاض ملک، لاہور نیوز۔